Properly. I will speak in German and you will translate in the language of most of our guests. I am very delighted to be here too, and especially when I saw this beautiful movie here from Kazakhstan, and I saw our people from Better Sabu moving around in Kazakhstan dressed in your country. It shows that Tahrir Quran College, the Students Association, TIKOSA, yeah? TIKOSA is a special name which is the setup. They are always ready to do activities, and it's always enjoyable to see that they are supporting poor people, that they are supporting people in Pakistan, for supporting everywhere. But they are always busy doing work to fulfill one of the demands which Allah has given us, having to look for His creation. And here, this is now a function which I like very much. Of course, Monday after Jalsa Salama, I know you would have liked to have today the group mulaqat with our directors. Nothing can match this. So my wife was asking, what is this? I said, it's a marriage, in a marriage hall. So between Ahmadiyya Muslim Jamaat and Kazakhstan and Kyrgyzstan and Russia. So then I was able to delay a bit, because we are used to delay to come to a marriage party. So anyhow, I'm delighted to be here with you, and of course I'm delighted to have Bukharisa and his son here, because they are always make the connection between the German Jamaat and those Jamaats in Russia and the former states of Russia. And one thing I would like to say, which is a bit tough, Germans have a very close relation actually to the people from Russia in this area, which is in the moment forgotten, because the American dream of life has vanished all this. But the Germans say always we are guilty because we have killed 6 million people from Israel, Jewish people. But we have forgotten that we have killed 25 million from Russia and states which were in alliance with Russia after the Second World War and during the Second World War. So, I mean, we have much more responsibility toward these states. And Alhamdulillah, we have learned through directors to our Bilal Khalifa, may Allah be his helper, that we should not demonize one side and the block by the other side. I mean, horrible wars from all sides, and therefore we have to bring them all together now. And now I request you to bring a small translation. Oh, you have. Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Hazrat Masih Maud alaihi salatu wassalam ne ye Talib al-Islam madrasa ki buniyad rakhi thi. Usi Hazrat Masih Maud alaihi salatu wassalam ne بہت سی پیش گوئیاں کی ہیں. ان میں سے ایک پیش گوئی یہ بھی تھی کہ میں ریت کے ذروں کی طرح احمدیت کو روس میں پھیلتا ہوا دیکھ رہا. بھائی اور بھی بہت ساری پیش گوئیاں ہیں روس کے متعلق نہیں باقی دنیا کے متعلق بھی. اور یہ جو روس کے متعلق پیش گوئی ہے ایک خواب تھی جیسے ہم نے کوئی خواب سنی ہے. ہمارے لیے کوئی چانس نہیں تھا کہ ان ممالک میں آزادی کے ساتھ جائیں تبلیغ کریں.
جب پہلا مبلغ وہاں اس علاقے میں گیا تو اس کو قید کر دیا گیا, دو اڑھائی سال کے بعد وہ واپس آ گئے اور وہاں پر جو ان کو تکالیف پہنچی ان کی وجہ سے وہ معذور سب معذور بھی ہو گئے. تو یہ 1923-24 کی بات ہے بھائی. اس کے بعد آپ دیکھیں اسی زمانہ میں جرمنی کا مشن بھی کھلا تھا جو کہ بعد میں بند ہو گیا. اب اس کے بعد سن 1949 میں جرمنی کا مشن کھلتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ یہاں لوگ داخل ہوئے, داخل ہو رہے ہیں اور ہر بہت بڑی طاقت ہمیں مل گئی جب پاکستان سے ہمارے دوست ادھر آ گئے. لیکن پھر بھی ہمارے لیے ان علاقوں میں جانا اتنا آسان نہیں تھا. بہرحال لوگوں نے ادھر جو بھی یہاں کے قانون تھے ان کو پورا کیا, زبان سیکھی, کام کیا اور ان کو جرمن پاسپورٹ بھی مل گیا. اور اس پاسپورٹ کے ذریعے پھر ان کے لیے وہاں ٹریول کرنا ان ملکوں میں بہت آسان ہو گیا. خاص طور پر جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے اس جو آپ نے پیشگوئی کی تھی اس کو پورا کر رہے ہیں. لیکن بہت ساری اور بھی پیشگوئیاں ہیں دنیا کے متعلق, دعا اسلام احمدیت کی فتح کے متعلق, اسلام احمدیت کے غلبہ کے متعلق دعا کرے خدا تعالیٰ ان کو بھی پورا کرے جب تک ہماری زندگی ہے ہم ان کو پورا ہوتے دیکھیں اور پھر آپ بھی ان کو دیکھیں. ہم نے بھی بہت کچھ اپنی زندگی میں دیکھ لیا ہے اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ. تو ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں یہاں پر جیسا کہ ہمارے صدر صاحب ایسوسی ایشن نے کیا ہے اور یہ انتظام کیا ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب کے ایمان میں برکت دے, آپ کے اولاد کو اس راستے پر چلنے کی توفیق دے اور آپ پھر اسلام احمدیت کو اور زیادہ ان علاقوں میں پھیلانے کا مجھے پہلے جزاکم اللہ آسان کے نامز چند الفاظ کروں. میں صرف تعلیم الاسلام کالج کے متعلق چند باتیں عرض کروں گا. مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ کالج اس وقت کھولا جب ہندوستان کے مسلمان لیڈر عمومی طور پہ ویسٹرن ایجوکیشن کو گناہ سمجھتے تھے. لیکن مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی اور برکات میں سے کیا کہ حضور نے میجورٹی مسلمانوں کے رویے کے خلاف ویسٹرن تعلیم والا ادارہ کھولا جس میں دین کی تعلیم تھی. لیکن حضور کی اقتدا کے وقت جو دعائیں کی گئیں جن کا صدر صاحب نے بھی ذکر کیا, حضور بیت الدعا میں شیخ لے گئے اور فرمایا آپ اگر افتتاح کریں میں بیماری کے باوجود یہاں بہتر خدمت کروں. نتیجہ اس کا یہ ہوا کہ تعلیم الاسلام کالج کی پروڈکٹس میں مسیح الاسلام کے خلاف مسیح الاسلام کے بیٹے جن کی پیدائش سے پہلے اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا وہ اولوالعزم ہو, انہوں نے جماعت کی ابھی مالی حالت بھی مضبوط نہیں تھے پھر بھی کالج کھول دیا. پھر قادیان سے تھوڑی دیر کے بعد ہجرت کرنی پڑی اور پھر قادیان جی اور اس وقت بالکل بے سر و سامانی تھی اور خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کالج ابھی شروع کرو اور ایک استبل میں
کالج شروع کیا لٹرلی ایک فارم ہاؤس بڑے مراحل میں سے گزرا اسپتال میں, پھر مٹی میں ربا, مٹی کے مکان, مٹی کے فرش. دعا کریں, یہ قزاخستان جب گئے ہمارے اور اسٹوڈنٹس, مجھے اس لیے بڑی خوشی تھی, بہت خوشی تھی, میری بدقسمت یہ کہ شہر کی وجہ سے میں جا نہیں سکا, کہ یہ علاقہ ہے جہاں سے ہم کے بڑے ہجرت کر کے انڈیا گئے. اتنا خوبصورت ملک ہے, مجھے باقاعدہ ویڈیو اور فوٹو آتے رہے, دل خوش ہوتی ہے. اور یہ وہ علاقہ ہے جب جہاں سے مسیح اسلام کے پہلے لوگ اپنے ساتھ اس سے پہلے اور اسی علاقے سے آئے, تو آپ کو یہ سعادت بھی ہے کہ مسیح اسلام اسی علاقے سے ہوں. خدا کرے کہ آپ کو اس مناسبت سے ان برکات سے اللہ تعالیٰ حصہ دے. میں بڑا خوش ہوا. مجھے دو لفظ کہنے کی اگر یہ موقع مل رہا ہے تو میرے لیے بہت غیر معمولی بات ہے. جہاں پہ صداقت صاحب جو میرے سینئر ہیں, محترم حسن طاہر بخاری صاحب جو میرے بھائیوں کی طرح اور میرے استاد کی طرح ہیں, جن سے میں نے بہت کچھ سیکھا, ان سب کی موجودگی میں, اسی طرح نورن طائی بیگ صاحب جو ایک لحاظ سے وہ بھی میرے استاد ہیں قزاقستان میں, تو ان کی موجودگی میں اگر مجھے چند الفاظ کہنے کی توفیق مل رہی ہے تو یہ میرے لیے ایک بہت غیر معمولی اعزاز کی بات ہے. تو میں نے آگے یہ عرض کیا تھا کہ امیر صاحب نے فرمایا کہ یہ شادی حال تھا, تو اس میں جیسے کہ شادی ہوتی ہے قزاقستان اور جرمنی کی, تو میں نے کہا یہ شادی تو ایک الگ چیز ہے. میری دانش میں جو فوری طور پر میرے ذہن میں آیت آئی وہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا انما المؤمنون اخوة, کہ مومن تو آپس میں بھائی بھائی ہے, اور ایک بھائی جب دوسری جگہ پہ جاتا ہے تو وہ اپنے اس چیز کو محسوس کرتا ہے بغیر کسی اس چیز کے کہ اس کے نسل, اس کا رنگ, اس کا خون کیا ہے. تو وہ جو بھائی چارہ آپ نے ہمیں دیا, اور پھر بالخصوص جرمنی کی جماعت میں کہ جہاں پر ہمارے پاکستان سے اور دوسرے ممالک سے لوگ ہجرت کر کے آتے رہے, تو ہمیں, ہم لوگ تو مہاجر تھے, آپ لوگوں نے انصار کی طرح سے ہمیں سنبھالا. تو اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزا دے. اس کے علاوہ میں نے کہا کہ جب قزاقستان میں پی آئی کالج کا وفد آیا تھا تو آپ لوگوں نے جتنی ہمیں یہاں پر کی ہے اس سے کہیں زیادہ مجھے قزاقستان کی جماعت کی طرف سے جو تھے جذبات مل رہے تھے. وہ پوچھ رہے تھے کہ آیا چیما تم میں سے کوئی بندہ, ان میں سے کوئی رشتے دار ہے تمہارا؟ تو جب میں ان کو بتاتا تھا کہ مجھے تو ان کے نام تک نہیں آتے سوائے ایک یا دو بندوں کے, تو وہ حیران ہو جاتے تھے. تو پھر مجھ سے پوچھتے تھے کہ یہ کیا؟ میں نے کہا یہ وہی بھارت بھائی چارہ ہے کہ جس کی بنیاد حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے رکھی, جب مکہ سے مدینہ کی طرف لوگ ہجرت کر کے آئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ تمہارا مذہب میں بھائی ہے, اور وہ بھائی چارہ اس اعلیٰ درجے پر پہنچا دیا انہوں نے کہ ہر چیز میں انہوں نے دکھا دیا کہ یہ ہمارا بھائی. تو جتنی گرم جوشی سے آپ نے ہمارا استقبال کیا, شاید وہ ہم اس کے لائق نہ ہو, لیکن دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس لائق بنا دے کہ ہم بھی آپ کو اپنی جگہ سے بھائی بن کر دکھائیں. بہت شکریہ. I don't know the hall of the union.
Today I have received a song, yeah, a music song about Mendic. Космоста жылдыздарды ошол галактикаларды көрмөдүм. Бул ошол жансандарга болгон нерселерди көрүп турмун. Азыр чынакам деп. Жок, мен кайнат менен жо ситара менен дехие аби муже самас лагбара кена ситара сумрат ие мера жо жалса мен шамил хона ор яха бара бара улама ко дехна ае ие муже аби санам деп ара. Мага кыясбай эке улукбай эке буну жалсага катышып жүргөндөр, мен бул менин биринчи жалсам. Айтымчак бул жылы өзгөчө эле берекелүү болуп атат, өзгөчө көп иш келди. Плюс андан сырткары мисалы үчүн мурдагы жылдары Амир Саид менен башка белгилүү адамдар менен жолукканга шанс болгон эмес. Мынча көп жер илава Амарбай Рияз Улукбай саапмен муже батаята ке پہلا بھی ہم جلسے میں شامل ہوتے رہے لیکن ہمیں کبھی ایسا موقع نہیں ملا تھا کہ ہم ایسا عامر صاحب اور ان کے بڑے بڑے لوگوں سے یہاں علماء کے ساتھ یہاں بیٹھنا ہمیں ایسا موقع نہیں ملا تھا. پہلے دفعہ آپ کو بہت خوش قسمت تھے کہ جب آپ کو پہلی دفعہ تو ایسے موقع ملا تو ہم یہ بتاتے کہ اس سے ہم بہت خوش رہے گئے. ہم آپ لوگوں سے بہت خوش ہیں اور آپ سب کو کرگستان آنے کی ہم دعوت دیتے ہیں اور ہم خوش ہوتے ہیں کہ اگر آپ لوگ کرگستان آئیں اور مڑا بیان کر کے آئیں. اور اس کے علاوہ ہمارے یہ بھائی نے ان بھائی سے سوال پوچھا کہ یہ مختصر سے ہمیں بتا دیں کہ میں ایک در کونے تھا کہ بفور انہوں نے کس طرح دیا کیے تھے اور ہم نے کیوں قبول کیا. یہ سوال ان کی طرف سے تھا. Bugün biz Kıtay'la follow-up in today we are here the delegation came from Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia, Uzbekistan. So we are all together here. And we are witnesses how the Jalsa was organized, how many people gathered, how much work is done here. And of course we will never forget all of you. We will pray for you and of course we will try our best to come in the future so that we all be again together. We're grateful that how we were received, how we were treated, how much you have shown your hospitality and how everything was organized perfectly. But utmost gratitude from all of us to the Jamaat of Germany and requesting for your prayers, and of course we will be praying for all of you. I greet all of you on behalf of all the Muslims of Russia, on behalf of the Mufti of Russia, Mr. Talat Tajuddin, and from myself. And we have an intention to register the Ahmadiyya community in our Republic of Bashkortostan, which is part of Russian Federation. Gratitude. And also I want to Fazul and also to Amir of the Jamaat and all the members and the chairman of this association of Turkmen Istanbul students. Thank you very much. Your sincerity, not only of the natives of those countries,